इसे कहते हैं जी नफ़रत का जवाब प्यार से। बेशक भले तुम लोग नफ़रत करते हो, तुम लोग कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते उसको नीचा दिखाने का, और तुम लोग चाहते हो कि वो भी तैश में आए, उसको आप लोग भड़काते हो, आग लगाते हो, और आप लोग चाहते हो कि वो आग बगोला आग होकर आके रिएक्ट करे। तो ऐसा कभी भी हुआ नहीं। आप लोगों के जितने भी वार हैं ना, हमेशा वो वार खाली जाते हैं। आपकी चालों को वो कामयाब नहीं होने देता, और आपके हेट को वो हमेशा प्यार और मोहब्बत से सामने से, मतलब आपकी जो कड़वी बातें होती हैं, आपके जो मतलब, अब मैं क्या ही कहूँ, उसको वो कड़वी बातों का प्यार और मोहब्बत से जवाब देता है। और वो कौन है? वो एक ही है, बिलाल। तो बात करेंगे जी कि जो आमना पीरनी ने कुछ दिन पहले अपने घर के जो न्यू घर वो बना रही है, जिसके बारे में वो बार बार यही कहती है कि मेरा घर मेरी जन्नत, मैं इस घर में अपनी आयत को रुखसत करूँगी, मैं इस घर से अब्दुल्ला की शादी करूँगी, ये करूँगी वो करूँगी। और अपने सास और ससुर के लिए कमरा नहीं है जी, वो गेस्ट रूम है, ठीक है। उनके लिए उस घर में कोई जगह नहीं है। वो मेहमान के तौर पे वहाँ पे रह सकते हैं, उनका रूम नहीं है। अगर वो ये कह देगी कि उनका रूम है, तो वो फिर हमेशा हमेशा ना वहाँ रहना लग जाए। इसलिए वो गेस्ट रूम है, वो गेस्ट बन के आएंगे, चंद दिन रहेंगे और फिर अपने दूसरे बेटों के पास चले जाएंगे। तो जिसकी सोच ये है, वो मगरमच्छ के आंसू बहाती है अपने घर के सामने खड़े होकर, जिसकी कंस्ट्रक्शन हो रही है। और वो खुशी का दिन था उनके लिए, उनका लेंटर डला था, लेकिन खुशी के दिन भी वो बजाय इसके कि इंजॉय करती, अपने इन लॉज को मिठाई बांटती, गरीबों में बांटती। मतलब हमने तो देखा, लोगों के लेंटर डलते हैं तो लोग पता नहीं कितनी देगें बना देते हैं और अपनी पूरी पूरी फैमिलीज़ को खाना खिलाते हैं, गरीबों को खाना खिलाते हैं, क्योंकि हर इंसान का ख्वाब होता है कि वो अपने बच्चों के लिए एक अच्छा ठिकाना बना ले, इज़्ज़त वाला ठिकाना बना ले। लेकिन उस पीरनी साहिबा ने जहर उगला मगरमच्छ के आंसू बहाए, और वहाँ पे खड़े होकर खुशी के मौके पर अपने अब्बा को याद किया और कहा कि हाय मेरे अब्बा जी, हाय मेरे अब्बू जी, जिन्होंने अपना घर बड़ी चाहतों से बनाया था, बड़ी प्यार और मोहब्बत से बनाया था, लेकिन उनको उसमें रहना नसीब ना हुआ। तो अब्बू जी को याद करके रोने लगी। मतलब कि यार, मुनाफ़िक़त की हद होती है। अब मुसलसल आग भड़काने की कोशिश की जा रही है, अगलों को तैश दिलवाने की कोशिश की जा रही है। तो सामने से भी कोई गर्म मिजाज होता तो फिर ईंट का जवाब पत्थर से ज़रूर देता, पर नहीं जी। सामने वाली पार्टी जो है वो इनकी क्या कहते हैं ना, इनके दोगले चेहरों को अच्छी तरह से समझते हैं, इनको वो अच्छी तरह जानते हैं, इनके मकासद को अच्छी तरह जानते हैं। तो वो इनके ये घटिया किस्म के मकसद पूरे नहीं होने देते। आज बिलाल की वीडियो आई है जिसमें बिलाल ने बहुत ही प्यार से अपने आप को क्लियर किया और बड़ा खूबसूरती से जवाब दिया। तो करते हैं इस पे बात। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, एक बार नहीं कई बार मैंने बिलाल की वीडियोज़ में ये बात सुनी है कि बिलाल ने वक्तन फ़वक्तन ये बात की अपनी वीडियोज़ में कि मेरे अब्बू ने और मैंने मिलकर ये घर बनाया, और मेरे अब्बू की यादें इस घर से वाबस्ता हैं, क्योंकि अब्बू और मैं आते थे, और हर एक चीज़ हमने जो इस घर में लगाई बड़ी सोच समझ कर लगाई, बड़ी एक्सपेंसिव लगाई, और बड़ा हमने दिल से ये घर बनाया। ज़ाहिर बात है, जो भी इंसान अपना ठिकाना बना रहा होता है अपनी हैसियत के मुताबिक, वो कोशिश करता है कि अपने घर पर अच्छी सी अच्छी जो है वो चीज़ लगाए। तो आज बिलाल ने एक मोहब्बत भरा पैगाम दिया अपनी बहन को, लेकिन जो वो पैगाम है ना, वो मतलब कि ऐसे ज़हरीले लोगों पर असरअंदाज नहीं होता, जिनके अंदर जहर भरी हुई है ना, जो कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते और वक्तन फ़वक्तन अपने भाइयों को ज़लील करने में लगे रहते हैं। यकीन करें, ऐसी मुनाफिक और घटिया बहनें मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी जितनी ये आशा और आमना है। अभी आमना ने कुछ दिन पहले ही अपने घर में खड़े होकर ये कहा कि हाय अल्लाह, मैं मर ना जाऊँ, इस घर में रहने से पहले मैं मर ना जाऊँ, ये ना हो मुझे कुछ हो जाए, इस घर पे मैं इतना पैसा लगा रही हूँ, एक एक रुपया इस घर पे मेरा लग रहा है। क्योंकि उमैर ने तो अपना पैसों से प्लाज़ा बना लिया, उमैर ने तो अपनी जमा पूंजी सारी प्लाज़े में इन्वेस्ट कर दी। तो ये घर तो टोटली मेरी कमाई से बन रहा है, ये तो मैं खुद बना रही हूँ अपनी आयत के लिए, अपने अब्दुल्ला के लिए। और फिर उसको एक मगरमच्छ के आंसू बहाने के लिए एक डायलॉग चाहिए था कि मैं किस तरह से इसमें अपने अबू की जो वो बात है ऐड करके और भाई को ये सुनाऊं कि तुम जिस घर में जिस घर को तुम अपना समझते हो या कहते हो, वो घर दरअसल मेरे भाई और मेरी माँ का है, सॉरी मेरे बाप और मेरी माँ का है, और मेरी बहन का है, आयशा मैडम का। ठीक है, मतलब कि वो अपने भाई को इस घर से भी महरूम करना चाहती है, वो चाहती है कि वो इस घर को भी छोड़ दे।
وہ اس گھر کو بھی ان بہنوں کے نام لگا دے، ان کو دے دے، اس گھر میں بھی یہ نہیں چاہتی کہ اس کا کوئی حصہ ہو، یا وہ یہاں پہ آ کے اپنی فیملی کے ساتھ خوش رہے، یا اس کے بھی کچھ خواب ہیں۔ اگر تمہارے یہ خواب ہیں کہ تم اپنے عبداللہ کو اس گھر میں بڑا ہوتے ہوئے دیکھو، یا اس کی شادی کرو، یا اپنی بیٹی کو یہاں سے رخصت کرو، تو کیا ان کے کوئی خواب نہیں ہیں؟ تو کیا کہانی گڑتی ہے کہ ہائے اللہ مجھے کچھ ہو نہ جائے، جیسے میرے ابو کو کچھ ہو گیا تھا، میرے ابو نے کتنی مشکلوں سے گھر بنایا تھا، مطلب جیسے میں بنا رہی ہوں اپنے پیسوں سے، ایسے ہی میرے ابو نے اپنے پیسوں سے گھر بنایا تھا، تو میرے ابو کو اس گھر میں رہنا نصیب نہیں ہوا، اور پھر مگرمچھ کے 4 آنسو بہا دیے، اور لوگوں کے سامنے خود کو مظلوم دکھانے کی کوشش کی گئی، اور یہ سنایا کہ بھئی یہ گھر میں بنا رہی ہوں۔ واو، کلیپنگ ہونی چاہیے ایسی منافقہ عورت کے لیے، جو نہ تو شوہر کو کریڈٹ دے رہی ہے اور نہ ہی اپنے بھائی کو دے رہی ہے، جس کی وجہ سے آج تم اس قابل ہوئی ہو، اور تو اور جو بھائی کا گھر ہے اس کو بھی ابا کا گھر بول دیا۔ تو تم لوگ مطلب کہ اپنے بھائی سے جینے کا بھی حق چھین لو، تم لوگ اس قدر اس سے تم وہی بہنیں ہو نا جو کہتی تھی کہ اگر تم بدل بھی گئے تو ہم نہیں بدلیں گے۔ تو چلیں اگر وہ بالفرض کریں، بالفرض اگر وہ بدل بھی گیا، مطلب وقتی طور پہ آپ یہ سوچ لیں، فرض کر لیں کہ وہ بدل گیا، وہ اپنی بیوی کے کہنے میں آ گیا، بیوی کے نیچے لگ گیا، بیوی کا غلام بن گیا، تو یہ وعدہ اس نے تو تم سے نہیں کیا تھا کہ اگر تم لوگ بدل بھی جاؤ گے تو میں نہیں بدلوں گا۔ یہ وعدہ تو تم نے کیا تھا نا اپنے بھائی سے کہ اگر تم شادی کے بعد بدل بھی گئے، اپنی بیوی بچوں کے ہو گئے، تو تم نے جو ہم پہ احسان کیے ہیں، جو ہمیں اس قابل بنایا ہے، ہم یہ باتیں کبھی نہیں بھولیں گی۔ اور یہاں تک عائشہ نے کہا تھا کہ ہمارا بھائی بلال اتنا سمجھدار ہے، اتنا صاف ستھرا ہے، اتنا نفیس ہے، ہر ایک اچھی چیز پسند کرتا ہے، بہت زیادہ صفائی پسند ہے، اور اس کو دیکھ دیکھ کے ہم بھی اب صاف ستھرا رہنے لگ گئی ہیں، اور یہ بہت زیادہ ہر چیز کو آرگنائز کر کے رکھتا ہے، اپنے روم کو بہت صاف ستھرا رکھتا ہے، تو یہ چیزیں ہم بلال سے سیکھ رہی ہیں۔ تو بلال کی تعریفوں کے تم لوگوں نے پل باندھے تھے، تو اب کیا ہو گیا؟ اب تم لوگ اتنا زہر کیوں اگلتی ہو؟ کیا یہ وہی بلال نہیں ہے؟ بلال تو وہی ہے، اس کا لہجہ بھی وہی ہے، اس کی باتیں بھی وہی ہیں، وہ اپنی فیملی سے ابھی بھی ویسے ہی پیار کرتا ہے، وہ تم لوگوں کا ابھی بھی ویسے ہی خیال رکھتا ہے، وہاں بیٹھ کر بھی وہ تم لوگوں کی فکر کر رہا ہوتا ہے۔ کس غم اور کس خوشی میں وہ تمہاری میں شریک نہیں ہوا جب سے جرمنی گیا ہے، لیکن تم لوگ ایسی منافقہ عورتیں ہوں کہ تم لوگ اس کے غم میں شریک نہیں ہوتی، اس کی خوشی میں شریک نہیں ہوتی۔ اس کی بیوی بیمار ہو، تم لوگ کبھی اس سے رابطے میں ہوتی ہوگی آف کیمرہ، کبھی ویڈیوز میں نہیں تم لوگوں نے دکھایا، اس کا نام تم لوگ غلطی سے زبان پہ نہیں لاتی، اس کی بیوی کا اسپیشلی، ٹھیک ہے؟ عائشہ بلال کا نام لیتی ہے، لیکن آمنہ بلال کا بھی نام غلطی سے اپنے منہ پہ نہیں، زبان پہ نہیں لاتی۔ اس قدر شدید نفرت ایک بندے سے، صرف اس لیے کہ اس نے اپنی بیوی بچوں کا سوچا۔ تمہارے شوہر تمہارے غلام در خلید غلام بنے ہوئے ہیں، تو ٹھیک ہے، اور کیونکہ تمہاری تو اپنی ساس نہیں بولا ہے نا کہ میرا عمیر بھی غلام ہے اپنی بیوی کا، تو اگر وہ کر رہا ہے اپنی بیوی بچوں کے لیے کچھ، تو تم لوگ اس قدر تم مظلوم کیوں بنتی ہو؟ کیا تمہاری ذمہ داریاں اس کے کندھے پہ ہیں؟ تمہاری ذمہ داریاں تو تمہارے شوہروں نے نبھانی ہے نا، تو اگر تمہیں شوہر اگنور کریں پھر تو تم مظلوم بنو، پھر تو تم شکایتیں کرو، لیکن تم لوگ تو اپنے بھائی کے خلاف، مطلب بھائی کو نیچے دکھا کے اور خود کو مظلوم ثابت کرنے کی کوشش، یہ مطلب کس وجہ سے کرتی ہو؟ کیونکہ تمہاری ذمہ داری اس کے سر پہ تو نہیں ہے۔ تو عجیب بات ہے جی۔ آج بلال نے بڑا اچھا سا جواب دے دیا کہ کس طرح میرے ابو نے میرا گھر بنوایا تھا میرے ساتھ، اور میں نے اپنا کم عمری میں گھر بنا لیا تھا، اور میں بچپن میں خوش ہوتا تھا کہ ہمارے ابو نے ہمارے لیے گھر بنایا، اور میں بھی اب پرسکون ہوں کہ میں نے بھی اپنے بچوں کے لیے ایک ٹھکانہ بنا لیا ہے۔ کرایوں پہ دھکے کھانا بڑا مجھے جو ہے، مطلب کہ ایک تو اس میں انسلٹ بہت ہوتی ہے، دوسرا بھائی ظاہری بات ہے بہت برا فیل ہوتا ہے، اور جس کا اپنا گھر ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا ہے۔ جو جیسے بلال نے کہا کہ جب ہم لوگوں کو دیکھتے تھے کہ وہ رینٹ پہ رہتے ہیں ہمیں بہت دکھ ہوتا تھا، اور ہم خوش ہوتے تھے کہ ہمارے ابو جان نے ہمارا گھر بنایا ہے۔ تو جب میں گھر بنا رہا تھا تو ابو نے مجھے بہت ساری دعائیں دیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کاش کہ میں تمہاری اولاد اپنی آنکھوں سے دیکھوں، لیکن اللہ نے ان کو موقع نہیں دیا، لیکن انہوں نے اپنے بیٹے کا گھر اپنے بیٹے کے ساتھ مل کے بنایا، اور انہوں نے وہ جس دن وہ پلاٹ لیا تھا بلال نے، اس دن ہی ان کے ابو نے کہہ دیا تھا کہ یہ تمہارا گھر ہے اور میں تمہارے ساتھ مل کے بنواؤں گا، اللہ تمہیں اس میں رہنا نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ جو ہماری بہو ہے آنے والی اس کو بھی تمہارے حق میں مطلب کہ وہ بھی تمہارے حق میں بہتر ہو، اللہ تم دونوں کو جس طرح تم اچھے ہو وہ بھی ہمارے ساتھ ایسی اچھی ہو۔ لیکن پھر اب کیا ہی کہیں، جب تک وہ زندہ تھے تو حالات اس قدر خراب نہیں تھے، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کو اچھی طرح سے جانتے تھے، لیکن جب وہ رخصت ہو گئے تو ظاہری بات ہے ماں تو بیٹیوں کے حق میں ہی فیصلہ کرتی ہے۔ ماں کو پتہ بھی ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ بڑا فرما بردار ہے، اور وہ کس نیچر کا ہے، اس کے باوجود بھی وہ مجبور ہے
بیٹیوں کے کہنے میں ہے، بیٹیاں جس طرح کہیں گی ماں ویسے ہی کرے گی، لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ وہ بلال کو مس نہیں کرتی، یا بلال کو یاد نہیں کرتی، یا بلال سے پیار نہیں کرتی، سب کچھ کرتی ہیں۔ تو اس کو کہتے ہیں جی نفرت کا جواب محبت سے، اور بڑے خوبصورت انداز میں۔ اور میں تو کہوں گی کہ ان جاہلوں کو اس سے سیکھنا چاہیے، یہ تمہارا بھائی ہے، تمہارا استاد ہے، لیکن تم نے اس سے سیکھا کچھ نہیں، بس پیسہ کمانا تم نے سیکھ لیا، اخلاق نہ سیکھ پائیں تم لوگ۔ تو ملتی ہوں جی نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا بھی کہ اتنی۔ اللہ حافظ۔